बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। लाहौर के दबंग एसएचओ सैफुल्ला नियाजी एक मोटरसाइकिल मैकेनिक के हाथों क्यों कत्ल हुए, कौन से वो असल हकाइक हैं जिन्हें छुपाने की कोशिश की जा रही है। कत्ल करने के बाद मोटरसाइकिल मैकेनिक ने खुद पुलिस को गिरफ्तारी क्यों दी, और माँ बहन की गालियों वाला जो मामला बताया जा रहा है मुल्ज़म की तरफ से, उसमें क्या हकीकत है और कौन सी ऐसी चीजें हैं जिन्हें छुपाने की कोशिश की जा रही है, आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। तो ये बड़ा अफसोसनाक वाकया है जो लाहौर में पेश आया। लाहौर के बड़े ये दबंग एसएचओ समझे जाते हैं सैफुल्ला नियाजी, और इनको गोलियां मारकर उस वक्त कत्ल कर दिया गया जब ये उस वक्त गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया जब मोटरसाइकिल मैकेनिक के साथ इनका किसी बात के ऊपर कोई झगड़ा हुआ और बात गालम गलोच तक पहुंची। और ये भी बताया जाता है कि हाथापाई तक मामला जो है वो भी जा पहुंचा था। इन्हीं का जो पिस्टल है वो उस मुल्जिम के हाथ में कैसे आया कि उसने इन्हीं के पिस्टल के साथ वार किया और फिर इनको गोलियां मार के वहीं पे कत्ल कर दिया। और वो मुल्जिम वहां से भागा नहीं बल्कि वो वहां मौजूद था। डॉल्फिन वालों ने उसको अरेस्ट किया है। ये जो खबर बताई जा रही है कि मुल्जिम इससे पहले के भागता तो डॉल्फिन वाले वहां पे पहुंच गए और उन्होंने उसको दबोच लिया, ऐसा हरगिज नहीं है। यहाँ पे जिसने भी भागना होता है, किसी मुल्जिम ने कोई क्राइम करके, उसको बहुत टाइम भी मिल जाता है, मार्जिन भी मिल जाता है और वो आराम से कहीं फरार होना चाहे तो वो फरार भी हो जाता है। असल मामला ये बताया जा रहा है कि ये जो एसएचओ हैं, ये बेसिकली पहले थाना शादमान में बतौर एसएचओ काम कर रहे थे और अब कुछ अरसे से ये बाबू साबू में एज अ इंचार्ज अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। अब ये जो जिस जगह पे अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे बाबू साबू के एरिया में, वहां पे इन्होंने एक फ्लैट ले रखा था। उस फ्लैट के अंदर इनकी फैमिली रहाइश पजीर नहीं थी, बल्कि ये वहां पे खुद आराम वगैरह करते थे और अपनी जो इनकी प्राइवेट एक्टिविटी थी वो वहां पे ये बैठते थे। और ये जो लड़का है जो कि बताया जा रहा है कि ये मोटरसाइकिल मैकेनिक है, इसके बारे में जो इनके करीबी जराए हैं वो ये बताते हैं कि ये जो लड़का है बेसिकली एसएचओ सैफुल्ला नियाजी के पास इसका बहुत ज्यादा आना जाना था। और अब इन चीजों को छुपाने की कोशिश की जा रही है। जैसे कि ये लड़का जो अदील है ये बताता है कि मेरी तलह कलामी हुई और मेरी माँ बहन को गालियां दी, जिसकी वजह से मैंने एसएचओ को सैफुल्ला नियाजी को यानी गोलियां मार के कत्ल कर दिया। ये इतना सादा मामला नहीं है और ना ये गालम गलोच की वजह से इस तरीके से ये मर्डर हुआ है। इसमें असल जो मामला बताया जा रहा है कि जब से ये बाबू साबू में जाके ये जो एसएचओ हैं ये वहां पे एज अ इंचार्ज काम कर रहे हैं, तो तब से इन्होंने ये फ्लैट जो है वहां पे ले रखा था। उस फ्लैट के नीचे ही इस लड़के की मोटरसाइकिल मैकेनिक के तौर पे एक दुकान भी थी, ये काम वगैरह भी करता था। और इसका ज्यादातर जो वक्त है जब ये एसएचओ अपने फ्लैट पे मौजूद होते थे तो ये लड़का उस फ्लैट में ही ज्यादा मौजूद होता था। अब इनके आपस में क्या तल्लुकात थे, दोनों के क्या मामलात थे, जो वहाँ के रहायशी लोग हैं वो ये बताते हैं कि ये जो अदील है इसका एसएचओ के पास बहुत ज्यादा आना जाना था, यानी इसका मोस्टली जो टाइम है वो उनके साथ गुजरता था। और पहले भी इनकी आपस में कई दफा छोटी मोटी जो इस तरह के वो इनको डांट डपट कर देते थे और ये इन चीजों को बोदर भी नहीं करता था। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ कि इसने उन्हीं का पिस्टल पकड़ा है और उनके पिस्टल से उनको पकड़ के मार दिया है। तो अब इसमें ये भी एक चीज बताई जा रही है कि ये जो लड़का है इसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेट किया जाए। इसकी फैमिली जो है उसका भी ये जो एसएचओ है उनके पास आना जाना था। अब जो वहाँ पे और भी रहायशी करीबी लोग हैं वो ये बताते हैं चीजें जिनको के छुपाया जा रहा है। और ये लड़का जो है इसने बेसिकली ये गिरफ्तारी भी खुद इसीलिए दी है और जिसको के पुलिस बढ़ा चढ़ा के अब पेश कर रही है कि जी ये तो हमने इसको भागने ही नहीं दिया, हमने इसे फौरी तौर पे दबोच लिया, हमने तो इसको पकड़ लिया। तो अब ये बता रहा है कि जी मैंने इस वजह से मारा है कि इसने मेरी माँ और बहन को गालियां दी थी
اور یہ ماں بہن کی گالیوں والا معاملہ نہیں، معاملہ اس سے کہیں آگے بتایا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اس ایس ایچ او کی بات کریں تو ان کے بارے میں جو ان کے ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں وہ یہ بتاتے ہیں، یعنی ان کے ڈپارٹمنٹ کے لوگ ان کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ بدتمیزی کرتے تھے لوگوں کے ساتھ، بہت زیادہ گالم گلوچ کرتے تھے۔ اب یہ کوئی ایک پولیس والا جو ہے وہ ایسا نہیں کرتا، یہ تقریباً ہر دوسرے پولیس والے کا یہی کام ہے کہ طاقت کا استعمال کرنا، گالم گلوچ کرنا ان کے لیے بہت کامن سی بات ہوتی ہے۔ ان کو تو یہ فیل بھی نہیں ہوتا کہ یہ کسی کو گالی دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو غریب یا ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن سے یہ مفت میں کھانے بھی کھا رہے ہوتے ہیں، مفت میں چیزیں بھی ان کی اٹھا رہے ہوتے ہیں، اگر وہ ان کے سامنے آنکھ اٹھا کے دیکھ لیں تو یہ ان کو نہ صرف گالم گلوچ کرتے ہیں بلکہ ان کی درگت بھی بناتے ہیں۔ تو یہ جو ایس ایچ او ہیں سیف اللہ نیازی، ان کے بارے میں بھی کچھ ایسی ہی چیزیں اس لیے مشہور تھی کیونکہ یہ لاہور کے جب تھانہ شادمان میں رہے ہیں تو وہاں پہ بھی انہوں نے کافی اس طرح کے کام وغیرہ ان کے بتائے جا رہے ہیں۔ یہ جو مرڈر ہے اس کو کسی طور پہ بھی جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا کہ خواہ ان کے آپس میں اس لڑکے کے یا یہ جو ایس ایچ او سیف اللہ نیازی ہیں کوئی بھی معاملات تھے، کوئی بھی تعلقات تھے، کسی بھی طرح کے ان کے آپس میں مسئلے مسائل تھے، اس کا ہرگز بھی یہ حل نہیں تھا کہ ان کو اس طریقے سے مرڈر کر دیا جاتا۔ لیکن دوسری طرف اگر کوئی ایسے معاملات تھے بھی تو یہ جو لڑکا ہے یہ کل کلاں کو جیسے کہ کہیں خدا نہ خواستہ مقدمہ ہی درج کروانے چلا جاتا ہے اس ایس ایچ او کے خلاف یا یہ عدالتوں تک پہنچ جاتا تو اس کی کہیں بھی سنوائی نہیں ہونی تھی، جو کہ آج کل ہمارا عدالتی نظام ہے اس کو دیکھا جائے گا۔ اسی طرح اپنے پیٹی بھائی کے خلاف تو کوئی بھی مقدمہ بھی درج کرنے کو تیار نہیں ہوتے، لیکن ان کے معاملات جو یہ بات بتائی جا رہی ہے جی گالی کی وجہ سے ایسا ہوا ہے، تو یہ والا معاملہ نہیں، معاملہ اس سے کہیں آگے ہے۔ اور یہ معاملہ جب اس لڑکے کو عدیل کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا تو یقیناً یہ چیزیں اگر پیٹی بھائی جو ہیں ان کے ایس ایچ او سیف اللہ نیازی جو اس دنیا سے جا چکے ہیں وہ نہیں چھپائیں گے اصل معاملے کو تو یہ معاملہ جو ہے یہ کافی بھیانک ہے اور یہ کل کو پھر آگے نکل کے سامنے آ بھی سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑا آپ سے یہ بھی شیئر کر دیتی ہوں کہ جو عدیل ہے موٹر سائیکل مکینک وہ کہتا ہے کہ سیف اللہ نیازی نے مجھے میری ماں بہن کی غلیظ گالیاں دی ہیں اور پہلے بھی وہ مجھے گالیاں دیتے تھے، میں برداشت کر لیتا تھا، لیکن اب میرا جب آج ان سے جھگڑا ہوا، تکرار ہوئی اور بات جو ہے وہ گالیوں تک پھر پہنچ گئی، جب انہوں نے مجھے دوبارہ سے ماں بہن کی گالیاں دی تو میں نے ان کا پسٹل پکڑا اور ان کو وہیں پہ قتل کر دیا۔ اور اس کے بعد ڈولفن والے یہ ایج لے رہے ہیں جی کہ یہ سارا ہم نے ملزم فوراً جا کے دبوچا اور گرفتار کر لیا ہے۔ تو اگر یہ ایس ایچ او کے حوالے سے ایک اور واقعہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ 2 سال پہلے ایک رکشہ ڈرائیور تھا، اس کو چیک پوسٹ کے اوپر روکا گیا تھا اور جب اسے چیک پوسٹ پہ روکا گیا تو پیچھے کچھ سواریاں اس کے بیٹھی تھی جن کے پاس منشیات وغیرہ تھی اور بقول اس رکشہ ڈرائیور کے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ سواریوں کے پاس کوئی منشیات ہے، انہوں نے جیسے ہی دیکھا کہ چیک پوسٹ پہ روکا گیا ہے چیکنگ کے لیے، سواریاں فوری طور پہ نکل کے رکشے میں سے بھاگ گئیں اور وہ جو رکشہ ڈرائیور ہے ظاہرہ اس کا رکشہ تھا، اس نے تو وہاں سے کہاں بھاگنا تھا۔ جب وہ سامان چیک کیا گیا اس میں منشیات تھی، منشیات کو جب پکڑا گیا تو اس رکشہ ڈرائیور جو ہے اس کو پکڑ لیا گیا اور اس کو جیل تک بھیجا گیا، جو کہ بعد میں سیف اللہ نیازی نے خود بھی بتایا تھا کہ میں مجبور تھا کہ میں نے ایک بے گناہ کے خلاف جو ہے وہ پرچہ بھی دے دیا اور اس کو پھر اس کی جیل بھی بھگتنی پڑی۔ تو ان کے حوالے سے یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ اور بھی کافی لوگ کمنٹس وغیرہ کر رہے ہیں کہ یہ اس طریقے سے اپنی طاقت کا غلط استعمال کرتے تھے اور لوگوں پہ پریشر ڈالنا، گالم گلوچ کرنا اور اسی طرح کے اور دوسرے کام طاقت کا استعمال کرتے ہوئے کرنے۔ لیکن یہ جو قتل ہے اصل جو یہ موٹر سائیکل مکینک عدیل ہے، اس کے بارے میں جو یہ بات صرف کی جا رہی ہے کہ گالم گلوچ والے معاملات ہیں تو یہ معاملات اس سے کہیں آگے تک ہیں۔ اس لڑکے کا ان کے پاس بہت زیادہ آنا جانا تھا، ان کے ساتھ وہ بہت ٹائم سپینڈ کرتا تھا اور اب اس نے ان کو کسی بلیک میلنگ کی وجہ سے مارا ہے، کس وجہ سے ان کو قتل کیا ہے، یہ اب کام ہے کہ پولیس اس کی پراپر انویسٹیگیشن کرے، کیونکہ جو لوگ ہیں ان کے قریبی وہ یہ بات بتا رہے ہیں کہ کچھ ایسے معاملات تھے جس کی وجہ سے پہلے بھی 1-2 دفعہ ان کا آپس میں کافی
झगड़ा नजर आया था, सुनने में कुछ ऐसी चीजें आई थी, लेकिन जाहिर है लोग फ्रंट पे आके ऐसी बातें जो हैं वो नहीं खुल के करते, लेकिन मामला जो है वो कुछ ऐसा ही बताया जा रहा है। सो मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।